بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں محمد کامل ایک نئے ویڈیو کلپ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اکثر اوقات ہمارے زندگیوں میں یا خاص کر اگر ہم پروفیشنل لائف کے حوالے سے بات کر لیں یا اپنی کاروباری زندگی کے حوالے سے بات کر لیں ایسا حالت آ جاتا ہے کہ ہم لوگ پھنس جاتے ہیں آپ نے اپنی زندگی میں دیکھا ہوگا یو آر اسٹک ان سم تھنگ یا آپ کو یہ اندازہ نہیں ہو رہا کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں یہ اس میں صحیح کتنا ہے غلط کتنا ہے تو اس کے لیے آپ کا ایک سیلف انالیسس کرنا ہے اس سیلف انالیسس کے لیے صرف میں آپ کو تین پوائنٹ دے رہا ہوں آپ نے صرف یہ تین کام کر دینے اپنے پروجیکٹس کا ایک چیک لسٹ بنا دیجئے جو جو چیزیں ہیں جو آپ کر رہے ہیں آپ نے اپنے ان پروجیکٹس کو ان تین ایروز کے ساتھ کراس چیک کر دینا ہے نمبر ون اپنے پروجیکٹ کو لے لیں اس چیزوں میں جو کچھ میں کر رہا ہوں کون سی چیزیں وہ ہے جس کو میں نے جاری رکھنا ہے ٹھیک ہے اگر آپ ایک کاروباری بھی ہو اپنے پروڈکشن کے حوالے سے اپنا جو آپ کا اسٹاک ہوتا ہے جو کچھ آپ خرید رہے ہیں کیا چیزیں ہیں جس کو میں جاری رکھوں آپ نے اپنے دس فرض کر لیا اپنے دس پروجیکٹ اپنے سامنے نوٹ کر لیے جو جو چیزیں آپ کر رہے ہیں یا اپنی دکان میں بھی جو چیزیں آپ کر رہے ہیں جو آپ کا سیلز ہے جو آئٹمز ہیں ان ساری چیزوں کا ایک چیک لسٹ بنا کر آپ اپنے ساتھ لکھ کر اس کو سامنے رکھ کر اس ایرو سے آپ نے اس کو دیکھنا ہے ان تین ایرو سے آپ نے اپنے پروجیکٹ کو چیک کرنا ہے کون سی چیزیں اس میں ایسی ہیں جس کو میں نے کنٹینیو رکھنا ہے جس کو میں نے جاری رکھنا ہے کون سی چیزیں ایسی ہیں جس کو میں نے ترک کر دینا ہے اور کون سی چیزیں ایسی ہیں جس کو میں نے شروع کر دینا ہے اپنے کاروبار کو لے لیں یا اپنے اسٹڈی یا اپنے پروفیشن یا اپنے کسی بھی شعبے سے آپ یا کسی بھی شعبے سے آپ منسلک ہو تو آپ نے اپنا ایک سیلف انالیسس کر دینا ہے یہ سیلف انالیسس آپ کا آپ نے اپنے پروجیکٹس کا ایک انالیسس کر دینا ہے ان تینوں چیزوں سے اور آپ نے اپنے ایٹیٹیوڈ اور اپنے بیہیویئر کا تو آپ نے ہمیشہ اپنے پروفیشن اپنے کام کو ان تین چیزوں سے پرکھنا ہے ان تین چیزوں سے انالائز کرنا ہے کہ کون سی چیز ہے جس کو میں جاری رکھوں کون سی چیز ہے جس کو میں اسٹاپ کر لوں جس کو میں ترک کر دوں کون سی چیزیں ہیں جس کو میں اسٹارٹ کر لوں یا جس کو میں نئے سرے سے شروع کر دوں جو میں نہیں کر رہا فرض کر لیں آپ کا ایک دکان ہے تو اس میں آپ اس فارمولے کو کیسے اپلائی کر سکتے ہیں کون سے پروڈکٹس ہیں جو میرے ساتھ اچھے بک رہے ہیں جو میں نے جاری رکھنے ہیں کون سے پروڈکٹس ہیں جو میں نے بالکل اسٹاپ کرنے ہیں جن کا سیل نہیں ہو رہا کون سے ایسے پروڈکٹس ہیں جس کو میں نے خرید کر اچھا سیل کر دینا ہے اس کا ایک انالیسس آپ کو بڑی آسانی کے ساتھ آپ نے بیٹھ کر 10-15 منٹ لگا کر اپنے کاروبار پر سوچ کر آپ اچھے نتائج حاصل کر سکتے ہیں لیکن جیسا کہ میں نے پچھلی ویڈیو کلپ میں بتا دیا ہے Who is successor? The one who thinks differently. مختلف سوچنے والے لوگ کامیاب ہو جاتے ہیں انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے اچھے سے اچھا مواد تیار کر لیں تو آپ کو بھی چینل کو سبسکرائب کرنا ہے تاکہ یہ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کلپ میں تب تک کے لیے اجازت اللہ حافظ السلام علیکم